اللہ نے ایک نام ہمیں دے دیا کہ اس نام سے جب پڑھو گے میں تمہارے گناہوں کو معاف کر دوں گا، قلب کو روشن کر دوں گا، تو کیوں نہ پڑھیں ہم اس نام کو کہ ہم اپنے گناہوں کو معاف کرا دیں. ہم سب گناہگار ہیں یا نہیں؟ بولیے گناہگار ہے یا نہیں؟ تو آپ چاہتے گناہوں کو معاف کرانا؟ چاہتے تو پڑھیے سب مل کر. ہم سب مل کے پڑھیں کہ اللہ کا ارشاد ہے کہ جو میرا بندہ ایک بار پڑھے گا مومن لا الہ الا اللہ میں اس کے گناہوں کو جھاڑ دوں گا، اس طرح پیپر پر جھاڑ ہوتا ہے. تو ہم جب اللہ نے ہمیں ایک اپنا نام بتا دیا کہ اسے پڑھنے سے میں گناہوں کو معاف کر دوں گا، تو کیوں نہ اپنے گناہ معاف کرا جائیں؟ کرایا جائے نہیں جی؟ کرائیں گے اپنے گناہ معاف؟ پکا ہمیشہ کرائیں گے؟ سچی؟ ٹھیک ہے انشاءاللہ. اور اللہ فرمائے میں قلب مومن میں رہتا ہوں، تو جب جس گھر میں اللہ رہتا ہے اس گھر کی صفائی چاہیے نہیں. بھائی یہاں صفائی کریں گے ہم رہیں گے، اور جب اللہ کے گھر کی صفائی تو اللہ رہے گا. تو پڑھیے سچے دل سے، اور اپنے اپنے پیر و مرشد کو یاد کر لینا، جو مرید ہیں جو نہیں ہیں تو جو چاہے تصور کر لیں. غریب نواز کا یا غوث پاک کا صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ.